Assalamu alaikum. This is Mueed Pizada. 2022. The year 2022 can be called as Annus Horribilis of Pakistan's history. The horrible year. ये मैं क्यों कह रहा हूँ? सबसे पहले ये टर्म इस्तेमाल बहुत मशहूर, अगर देखेंगे आप इसको विकिपीडिया पे गूगल पे रिसर्च करेंगे तो आप देखेंगे कि इसका इस्तेमाल जो है वो क्वीन एलिजाबेथ ने बड़ा किया 1992 के आखिर में, जिस साल क्वीन के खानदान पे बड़ी मुश्किलात हुई, बड़ी डिवोर्सेस हुई, विंडसर पैलेस में आग लगी, 100 से ज्यादा कमरे जल के खाकस्तर हो गए। क्वीन ने अपनी स्पीच जो थी 1992 की, बरतानी क्वीन की बात कर रहा हूँ, उसमें कहा कि ये साल एनिस हॉरिबेलिस था। लेकिन ये टर्म का ताल्लुक हरगिज बरतानिया की क्वीन मलिका एलिजाबेथ से नहीं है। ये टर्म इससे कम से कम 100 बरस, 125 बरस पुरानी है, और इसका इस्तेमाल हुआ पहली दफा 1870 में, जब वेटिकन ने और चर्च ने एक नया डॉक्ट्राइन दिया, द डॉक्ट्राइन ऑफ पेपल इनफेलिबिलिटी, जहां पर यह कहा गया, वेटिकन काउंसिल की मीटिंग हुई बहुत मशहूर 1869-1870 में, और उसके बाद ये फैसला किया गया कि पोप जो कुछ भी करेगा वेटिकन से, रोम से, उसे एक डॉक्ट्राइन के तहत इनफेलिबिलिटी का, यानी पोप गलत कर ही नहीं सकता। और पोप गलत इसलिए नहीं कर सकता कि पोप डिसेंडेंट है सेंट पीटर का। जब ये पेपल इनफेलिबिलिटी का, कि पोप कोई गलती कर नहीं सकता, कोई पोप गलत फैसला कर नहीं सकता, पोप के किसी फैसले को तनकीद का निशाना बनाया नहीं जा सकता, पोप अबव लॉ है, अबव अकाउंटेबिलिटी है, जब ये फैसला हुआ, जब ये डॉक्ट्राइन आया, तो इस पर बहुत तनकीद हुई क्रिश्चियन चर्च के ही हलकों से, और एक आर्टिकल छपा बहुत मशहूर जिसमें इसे एनस हॉरिबिलिस कहा गया। यानी चर्च ने जो कुछ किया है उसे चर्च के ही लोगों ने कहा कि वेटिकन का यह फैसला वेटिकन की तारीख में, चर्च की तारीख में एनस हॉरिबिलिस है, तो हॉरिबल ईयर है, और ऐसा कभी भी नहीं होना चाहिए। वहां से ये टर्म पहली दफा सामने आई। पाकिस्तान में जो कुछ हुआ 2022 में, उसकी निस्बत से भी हम उसे एनस हॉरिबिलिस कह सकते हैं, और उसके अंदर जो बुनियादी तस्वर की कमजोरी थी जिसकी वजह से ये सब कुछ हुआ, उस वजह से भी हम उसे एनएस हॉरिबिलिस कह सकते हैं। मजीद आपको परेशान किए बगैर मैं कह दूं, तफसीलात बाद में दूंगा, पाकिस्तान का जो बुनियादी तस्वर है कि पाकिस्तान का आर्मी चीफ अबव अकाउंट, कि कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं हो सकती, अबव क्रिटिसिज्म है, पाकिस्तान के आर्मी चीफ को एक गॉड कॉम्प्लेक्स की शक्ल दे दी गई है, एक खुदाइयत का तस्वर दे दिया गया है, उस पर कोई तनकीद नहीं हो सकती, कोई सवाल नहीं पूछा जा सकता, उससे सवाल पूछने वाला कोई है ही नहीं। यही वो एनस हॉरिबिलिस है पाकिस्तान की तारीख का, जिसने बदकिस्मती से 2022 में पाकिस्तान की सियासत का, पाकिस्तान की मईशत का, पाकिस्तान की जिंदगी का, पाकिस्तान के मीडिया का, पाकिस्तान के एहसास तशख्खुस का बेड़ा गर्क कर दिया। ये वो साल है जिसमें, इसमें बिलाशुबा इसमें बहुत इवेंट्स हुए हैं, और मैं ये भी आपको कहूँ, ये वो वीडियो है जिसको मैं 2-3 दिन से इसके बारे में सोच रहा था। इसको करने में बहुत सी दुश्वारियां हैं। उसकी वजह यह है कि इस साल का जो सबसे बड़ा पॉलिटिकल इवेंट है वो रजीम चेंज ऑपरेशन है, जो जनरल बाजवा और उनके साथियों ने आसिफ अली जरदारी और नवाज शरीफ के साथ मिलकर पाकिस्तान में किया, जिसके नतीजे में पाकिस्तान की सियासत, पाकिस्तान का माशरा, पाकिस्तान की मईशत, पाकिस्तान का कौमी वकार, पाकिस्तान का एहसास तहफ़्फ़ुज़, साइकोलॉजिकल सिक्योरिटी, लोगों की रोजगार जो है वो खतरे में पड़ गई। लेकिन जैसे जैसे इन वाकयात ने डेवलप किया रजीम चेंज ऑपरेशन के, जहां एक ऐसी पार्टी तहरीक इंसाफ, जैसे नेशनल असेंबली में 155 अपनी सीटें हासिल थीं, उसे एक ऐसी पार्टी की लीडरशिप और अलायंस से बदल दिया गया जिसकी अपनी सीटें 83-84 हैं, और यूं 13 जमातों का एक अलायंस बनाया गया जो ऑन द फेस ऑफ इट ही डिसफंक्शनल है, और उसको एक लीगल कॉन्स्टिट्यूशनल शक्ल दी गई। जिस तरह से इस वक्त कराची शहर के अंदर MQM के मुख्तलिफ जो धड़े हैं उनको इकट्ठा करने को एक खालिस्तान पॉलिटिकल शक्ल दी जा रही है, हालांकि मामला ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन इस वीडियो को रिकॉर्ड करने में जो दुश्वारी है वो ये है कि जैसे जैसे ये वाकयात हुए हैं, स्टार्टिंग फ्रॉम द मार्च ऑफ 2022, हम तमाम मीडिया, टेलीविजन एंकर पर्सन, सोशल मीडिया, अखबारात, साइट्स, ट्विटर, इसके एक एक दिन को डिस्कस करते रहे। इसकी कोई, इनके वाकयात की जो डिस्क्रिप्शन है, उसकी जो टाइम लाइन है, उसके अंदर कोई नई बात नहीं है, उसमें कोई ऐसी चीज नहीं है जिसे डन टू डेथ ना किया गया हो, जिसे बहुत डिस्कस ना किया गया हो। तो जरूरत इस चीज की है कि इन वाकयात को बिल्कुल सरसरी तौर पे इनका जिक्र करके ये सवाल रेस किया जाए कि हमारे ऊपर ये आफत आई क्यों, हम क्या, हमारी गलतियां थी, हमारे जुर्म क्या थे, हमारी कमजोरियां क्या थी, जिसके नतीजे में
یہ NS ہاربیلس کا سال ہمیں دیکھنا پڑا. اس کی امپلیکیشنز کیا ہیں اور کیا بنیادی تصورات ایسے ہیں جن پہ ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا یہ سال اور آنے والے سال جو ہیں ہمارے مستقبل کے وہ بہتر ہوں, ہم کسی بہتری کے راستے کے اوپر چل سکیں. اس حوالے سے میں نے ایک لسٹ اپنے سامنے بنائی ہے میجر ایونٹس کی. سب سے پہلے میں ذکر کر دوں, ایونٹس تو بہت سے ہوئے ہیں پاکستان میں. تاریخ کے تباہ کن ترین سیلاب آئے جس نے ایک بار پھر ثابت کیا کہ پاکستان انوائرمنٹل ڈیزاسٹر کے مقابلے میں کتنا, پاکستان کی طرح کے ملک اور خاص کر کے پاکستان جو ہے جو خود کاربن افیکٹ جو ہے, جو کاربن گیسز افیکٹ ہے, اس کے لیے تو بہت کم رسپانسبل ہے, لیکن اس کے جو افیکٹس ہیں گلوبل نارتھ کی انڈسٹریل ایکٹیویٹی کے, اس میں پاکستان جیسا ملک اتنا زیادہ انوائرمنٹل ڈیزاسٹرز کے سامنے ایکسپوز ہے کہ ایک ایسا وقت آ گیا اکتوبر نومبر میں کہ پاکستان کی تقریباً 33 ملین کی آبادی, 3 کروڑ 30 لاکھ کی آبادی بتایا گیا کہ بے گھر ہو گئی, اپنے گھروں سے اس کو باہر نکلنا پڑا, سڑکوں پہ آ گئی, اس کی مدد کا کوئی طریقہ نہیں تھا. بہت بڑی تعداد میں پاکستان کا جغرافیہ, آلموسٹ 1/3 پاکستان کی جو ٹیریٹری تھی پنجاب اور سندھ میں, خاص کر کے سندھ میں, وہ زیر آب آ گئی اور پاکستان نے اس ایشو کو ریز کیا اور اس کا کوئی حل ابھی نہیں نکل سکا. گو کہ پاکستان نے خاصا افیکٹولی اس ایشو کو ریز کیا ہے اقوام متحدہ کے لیول میں اور بین الاقوامی کمیونٹی کے سامنے. ہونے کو بہت سی چیزیں ہوئیں. ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ یہ بھی ہوئی کہ 2022 میں انتہائی غیر متوقع طور پر پڑوسی ملک افغانستان, جس کے اندر ایک بہتر پالیٹکس لانے کی خاطر افغان طالبان کو واپس طاقت میں لانے کے لیے پاکستان نے 20 برس قربانیاں دیں, اسٹرگل کی, دنیا بھر کے الزامات کو برداشت کیا, ڈبل گیمز ٹرپل گیمز کا الزام برداشت کیا, اور 2022 میں اس طرح سے پاکستان کی اندرونی پالیٹکس, اس میں ایکسٹرنل فیکٹرز کی انوالومنٹ اس طرح سے ہوئی کہ خود پاکستان یعنی کہ پاکستان افغان طالبان ہی کے ساتھ پاکستان کے تعلقات جو ہیں بہت خراب ہو گئے. یہ بھی امپورٹنٹ ایونٹس ہیں, لیکن جن امپورٹنٹ ایونٹس پہ میں فوکس کرنا چاہتا ہوں, اکانومی کے بارے میں کامنٹ کرنا بہت ضروری ہے کہ پاکستان کی معیشت کی جو صورتحال ہے کہ ڈالر جو 179 یا 180 روپے پہ تھا, وہ اس وقت مارکیٹ میں 255 روپے پہ نہیں مل رہا. جو پاکستانی کاروباری بزنس شخصیات ایجوکیشن کے لیے اپنے ہی پیسوں کو باہر لے جانا چاہتے ہیں, جو ان کے اپنے ٹیکس پیڈ پیسے ہیں, ان کو پاکستان سے باہر لے جانے کا کوئی طریقہ نہیں ہے. پاکستان میں کسی بزنس مین کے پاس کروڑوں اربوں روپے کی پراپرٹی ہو, کوئی لیگل طریقہ نہیں ہے کہ اسے بیچ کے بینکنگ چینلز کے ذریعے کسی بہتر ملک میں جا کے کاروبار کر سکے, گھر لے سکے, بچوں کی تعلیم کر سکے. پاکستانی ایک ایسا لگتا ہے کہ ایک بہت بڑے پریزن کیمپ کے اندر, اپنے لیٹیٹیوڈ لانگیٹیوڈ کے اندر بند ہو گئے ہیں. لاکھوں لوگ, شاید ملینز اس وقت بے روزگار ہو چکے ہیں. آٹو انڈسٹری برا حال ہے, ٹیکسٹائل سیکٹر برا حال ہے, ایکسپورٹس برا حال ہے, کنسٹرکشن کی جو اٹھی تھی انڈسٹری اس کا بہت برا اس وقت تباہ کن حال ہے. تو بہت ہی عجیب و غریب قسم کے حالات ہو چکے ہیں. ہیومن رائٹس کے حوالے سے پاکستان کی اندر کی جو کمزوریاں کبھی کھل کے اتنے سامنے نہیں آئیں. سینیٹر اعظم سواتی, 75 برس کے آدمی کے ساتھ جو ٹریٹمنٹ گزشتہ کئی مہینوں سے روا رکھا جا رہا ہے, اس میں ابھی تک کوئی کمی نہیں آئی. ڈاکٹر شہباز گل کو محض ایک انتہائی بینائن انوسنٹ سپیچ کرنے کے اوپر ابھی تک وہ ایک انتہائی خطرناک کیس کے سامنے ڈاکٹر شہباز گل اس کو فیس کر رہا ہے. ٹیلی ویژن اینکر پرسن عمران ریاض خان کو جس طرح سے اٹھا کے تھانے لے جایا گیا, جمیل فاروقی کو جس طرح سے برہنہ کر کے زد و کوب کیا گیا, ایاز امیر کو جس طرح سے سڑکوں کے اوپر مارا گیا, غلام حسین کو جس طرح سے گرفتار کیا گیا, ارشد شریف, موسٹ امپورٹنٹ, ہم سینکڑوں دفعہ ذکر کر چکے ہیں اور اس چیز کو ہم کبھی بھول نہیں سکتے, جس طرح سے پاکستان کے پرومیننٹ ٹیلی ویژن اینکر پرسن شہید ارشد شریف کو بےمانہ طریقے سے کینیا میں قتل کیا گیا. بھوسڑی قسم کی ایکسپلینیشن فضول قسم کی دی گئی. کتنے ہفتے گزر جانے کے بعد کسی قسم کی کوئی پراپر انویسٹیگیشن, کوئی فیکٹ فائنڈنگ نہیں ہو سکی, اور سب سے بڑھ کے پاکستان کے فارمر پرائم منسٹر عمران خان کے اوپر قاتلانہ حملہ ہوا, جس میں اللہ نے بال ان کی جان بچائی. اگر ان کی فیمورل آرٹری ہٹ ہو جاتی تو آدھے گھنٹے سے زیادہ سروائیول کا کوئی چانس وہاں وزیر آباد میں نہیں تھا. یہ سارے واقعات ہمارے سامنے ہوئے. ان سارے واقعات جیسے جیسے ہوتے چلے گئے اسٹارٹنگ فرام مارچ 2022, اس کے اوپر ایک ریئیکشن, ایک رد عمل بلڈ اپ ہوا. وہ ریئیکشن اور رد عمل کا میں صرف ذکر کرنا چاہتا ہوں بیکاز اس پہ بہت ڈبیٹ ہو چکی ہے. وہ وے فارورڈ نہیں ہے. ریئیکشن رد عمل میں جنرل باجوہ کو بڑا برا بھلا کہا گیا. بہت کوشش کی گئی جنرل باجوہ, ان کے ساتھیوں کی طرف سے, ISPR کی طرف سے, انٹیلیجنس ISI کی طرف سے, کہ جنرل باجوہ پہ ہونے والی تنقید کو روکا جائے. سینکڑوں ٹویٹر اکاؤنٹس جو ہیں ان کو, شاید ہزاروں
ब्लॉक किए गए, सैकड़ों लोगों के खिलाफ FIRs दर्ज की गई, कई लोग गिरफ्तार हुए, उनसे माफ़ीनामे लिखवाए गए, उनको सजाएं हुई, उनके केसेस बनाए गए, सॉफ्टवेयर अपडेट किए गए। और यही वो सूरत हाल थी जनरल बाजवा की तनकीद ही की से, जो एलिमेंट था जनरल बाजवा के ऊपर खुल के तनकीद करने का, जिसके नतीजे में शहीद अरशद शरीफ जो हैं उनकी ज़िंदगी ख़तरे में पड़ी। हमें नहीं पता कि फाइनल ट्रिगर किसने पुल किया, फाइनल फैसला किसका था, लेकिन अरशद शरीफ की कत्ल को और इमरान खान के ऊपर कातलाना हमले को पाकिस्तान की इस बिखरी हुई, उलझी हुई सियासत से अलग करके देखा जा ही नहीं सकता। सो ये सारे वाकयात जो हैं हमारे सामने हुए। जनरल बाजवा को बहुत तनकीद का सामना करना पड़ा, आर्मी के ऊपर लोगों की बहुत तनकीद पहली दफ़ा हुई। कभी आर्मी को पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को या आर्मी को इतनी ज़्यादा तनकीद का सामना नहीं करना पड़ा। एक दीवार, एक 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 खलीज जो है पाकिस्तान के पढ़े लिखे लोगों के दरमियान और अफवाज पाकिस्तान के दरमियान एक खलीज जो है हायल हो चुकी है, जिसे जिसे पाटना, जिसे ठीक करना जो है वो इस वक्त की ज़रूरत है। जनरल्स को बहुत बुरा भला कहा गया, अदालतों की कमजोरी और जज साहिबान को बहुत बुरा भला कहा गया। दूसरी तरफ से इमरान खान को पागल कहा गया, एम्बिशियस कहा गया। इमरान खान को डिमोनाइज करने के लिए हर तरह के केसेस, 30 के करीब केसेस बनाए गए। लेकिन ये वो तमाम चीज़ों का जिक्र करने का मकसद नहीं है। मैं आता हूँ उन बुनियादी कंसेप्चुअल फेलियर्स की तरफ से, जिसकी वजह से पाकिस्तान को 2022 में एनएस हॉरिबल साल का सामना करना पड़ा, जिसकी तबाहकारियां अभी भी जारी हैं। और जब तक हम इन बुनियादी कॉन्सेप्ट्स जो हैं, इनकी इनकी कमजोरियों को, इनकी गलतियों को, बेसिकली इनकी कमजोरियों को समझ नहीं पाएंगे, एड्रेस हो सकता ना कर सकें, ठीक हो सकता ना कर सकें, लेकिन बहुत ज़रूरी है कि हम इन चीज़ों के ऊपर डिबेट कर सकें। और मैं एक एक करके इंतहाई मुख्तसर तरीके से ये जो कंसेप्चुअल फेलियर्स हैं, जो कमजोरियां हैं पाकिस्तानी निज़ाम की, उनको आपके सामने रखता हूँ ताकि इनके ऊपर डिबेट हो सके। शायद किसी को मौका मिले, अरबाब इख्तियार को, हम लोगों को, आप लोगों को, मीडिया को, कि हम इनको, इन कमजोरियों के ऊपर एक ऐसी डिबेट कर सकें, एक ऐसी पब्लिक ओपिनियन या अवेयरनेस जनरेट कर सकें कि इन मसाइल का कोई हल निकल सके। सो एक एक करके मैं पॉइंट आपके सामने लाता हूँ। पहला, मोटा मोटा पहले ऑन द फेस ऑफ जिक्र कर दूं। एक पॉइंट है कि पाकिस्तान की आर्मी चीफ की, पाकिस्तान की पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर जो एक गॉड लाइक सिचुएशन है, गॉड कॉम्प्लेक्स है, और एक बहुत ही ज़्यादा सुपीरियर पोजीशन, ताकतवर पोजीशन है, जिसे क्वेश्चन नहीं किया जा सकता, विच इज़ नॉट सब्जेक्ट टू एनी अकाउंटेबिलिटी, एनी काइंड ऑफ प्रॉबिलिटी, एनी काइंड ऑफ इंक्वायरी। ये एक बहुत बड़ा मसला है जो 2022 में हमारे सामने आया। पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल पोलराइजेशन है, जिसमें इमरान खान, जिन्होंने अपनी लैक ऑफ पॉलिटिकल अंडरस्टैंडिंग की वजह से तमाम पाकिस्तान की सियासी जमातों को, जो अदरवाइज शायद इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ होती, एक दूसरे के खिलाफ होती, उन्हें अपने खिलाफ इकट्ठा कर लिया और यही समझते रहे कि मैं और इस्टेब्लिशमेंट इकट्ठे हैं, और मैं और इस्टेब्लिशमेंट मिलकर पाकिस्तान को किसी सही रास्ते पे ले जाना चाहते हैं। हम मिल के करप्शन के खिलाफ जिहाद कर रहे हैं, हम मिल के पाकिस्तान की इकॉनमी को ठीक कर रहे हैं। और उसके नतीजे में इमरान खान की जो वॉर ऑफ वर्ड्स थी, प्रैक्टिकली तो कुछ भी उन्होंने नहीं किया, लेकिन जो उनकी वॉर ऑफ वर्ड्स थी अगेंस्ट PMLN, अगेंस्ट PPP, अगेंस्ट मौलाना फजल रहमान, अगेंस्ट अदर पार्टीज, और कहीं पर भी सेकेंड टियर रिप्रोचमा ना रखना, उसके नतीजे में पाकिस्तान की पॉलिटिकल पोलराइजेशन में इंतहा दर्जे का इजाफा हुआ, जिसका कोई एंड इन साइट जो है वो नहीं है। ये चीज़ भी खुल के वाज़ेह हो गई कि पाकिस्तान का जो वेस्टमिंस्टर पार्लियामेंट्री सिस्टम है, प्राइम मिनिस्टर एंड चीफ मिनिस्टर्स का, ये इसेंशियली डिसफंक्शनल है, ये सब्जेक्ट टू एक्सप्लॉयटेशन है। इसके अंदर रिजल्ट्स आप डिलीवर नहीं कर सकते इसके, और ये सिर्फ और सिर्फ इसलिए है कि पाकिस्तान बरतानिया की एक कॉलोनी था। अगर पाकिस्तान फ्रेंच कॉलोनी होता, अमेरिकन कॉलोनी होता, जैसे फिलीपींस था, जैसे अल्जीरिया फ्रेंच कॉलोनी था, तो पाकिस्तान ने उन्हीं का सिस्टम अडॉप्ट कर लेना था। तो वेस्टमिंस्टर पार्लियामेंट्री सिस्टम, जिसको कई दफ़ा लोग टेलीविजन में आके वकला खास करके कहते हैं कि हमारी कौम के मिजाज से ये मुताबिकत रखता है, इसकी कोई हकीकत नहीं है। बारहा और इस दफ़ा एक बार खुल के इस पूरे सिस्टम की कि ये कितना करप्ट सिस्टम है, ये कितना डिसफंक्शनल सिस्टम है, इसके अंदर कितनी इंसानों की बार बार कीमत लगती है, बोली लगती है, इसमें पॉलिटिकल कंट्रोल एंड डायरेक्शन, और इसके अंदर कोई डिसीजन मेकिंग करना जो है, पॉजिटिव डिसीजन मेकिंग करना कौम की खातर किसी आइडिया के तहत, वो बिल्कुल बिल्कुल नामुमकिन है। ये चीज़ भी बिल्कुल खुल के सामने आ गई। पाकिस्तान की अदलिया बहुत कमज़ोर है। पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स जो हैं, वो लोगों को, आवाम को, मुख्तलिफ इदारों को तहफ़्फ़ुज़ जो उनको देना चाहिए, जो सिक्योरिटी देनी चाहिए एज़ पर कॉन्स्टिट्यूशन, वो नहीं दे सकती, जिसके नतीजे में आईन पाकिस्तान महज एक कागज़ का टुकड़ा है, और उसके नीचे जो गारंटीज दी गई हैं पाकिस्तान के लोगों को, वो बिल्कुल भी अवेलेबल नहीं है। 2022 ने इसको अच्छी तरह से हमारे सामने वाज़ेह कर दिया, वरना सेनेटर आज़म सवाती अभी तक गिरफ्तार ना होते, उनकी ज़मानत हो गई होती।
आर्मी चीफ अपनी तमाम ताकत इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस ISI के जरिए एक्सरसाइज करता है। ISI उस पावर को इंटरफेरेंस करती है पॉलिटिक्स में थ्रू द पॉलिटिकल विंग। इसकी खराबियां पहले भी बहुत इसका जिक्र था, बड़ा चर्चा था, लेकिन 2022 में ये बात बिल्कुल खुल के सामने आ गई है कि इसका अब कोई हल निकालने की जरूरत है। अगर ये सूरत हाल ऐसे ही चलेगी तो पाकिस्तान की रियासत शदीद खतरे का शिकार रहेगी और ये मुल्क बिल्कुल भी तरक्की नहीं कर सकेगा। इनफैक्ट इसकी जो एग्जिस्टेंस है वो ही अब खतरे में पड़ चुकी है। पाकिस्तान की एजुकेशन बिल्कुल इनफेक्टिव है, डिग्री ओरिएंटेड सिस्टम है, जिसकी वजह से जो लोगों के पास डिग्रीज हैं भी उनके पास किसी किस्म की प्रॉपर मेंटल अवेयरनेस नहीं है, उनका दुनिया का एक्सपोजर नहीं है और उनके पास कोई स्किल सेट्स नहीं है इस किस्म की जिसको वो दुनिया को बेच सकें। और दुनिया की जो इमिग्रेशन पॉलिसी है उसके अंदर पाकिस्तानी लोगों के लिए पाकिस्तान से जाकर बाहर पढ़ना, तालीम हासिल करना या जॉब लेना जो है वो महज मशरक़ वस्ता के ममालिक तक महदूद हो चुका है, जिसके बारे में बहुत सोचने की जरूरत है। नाउ आई कम टू सम ऑफ द मेजर पॉइंट्स। पॉइंट नंबर 1 रिलेट्स टू आर्मी चीफ। एक बहुत ही फ्लॉड पोजीशन पाकिस्तान में पैदा हो चुकी है। दुनिया में कहीं पर भी कोई ऑफिस, मेरी कम से कम दानिश में, ऐसा नहीं है जिस ऑफिस को इतना सैक्रोसैंक्ट बना दिया गया हो, मुकद्दस बना दिया गया हो, उसको एक गॉड लाइक यानी खुदाइयत का तस्वर दे दिया गया। खुदाइयत का तस्वर इसलिए कह रहा हूँ कि खुदा के बारे में हमारा तस्वर यह है कि खुदा जो है वो कभी गलती नहीं कर सकता, खुदा सोता नहीं है, खुदा हर वक्त काम, मतलब जो बेसिक कॉन्सेप्ट है इस्लाम का या क्रिश्चियनिटी का, जुडिज्म का, वो है अबाउट द इनफेलिबिलिटी ऑफ गॉड। यानी गॉड, हमने कभी ये डिस्कशन नहीं कर सकते कि खुदा से कोई गलती हुई हो, खुदा को कौन अकाउंटेबल ठहरा सकता है, खुदा की कौन अकाउंटेबिलिटी कर सकता है, खुदा से कौन सवाल पूछ सकता है। आपको शायरी लिख सकते हैं जैसे अल्लामा इकबाल ने शिकवा और जवाब शिकवा लिखे थे, इसी किस्म की कुछ चीज़ कर सकते हैं। पाकिस्तान में किसी अजीब व गरीब मुहरकात की वजह से गुज़श्ता 20-25-30 बरस की जो तारीख है मार्शल लॉ इंटरवेंशंस के बाद, पाकिस्तान की आर्मी चीफ के ऑफिस को एक खुदाइयत का दर्जा दे दिया गया है। ये एक ऐसा ऑफिस है जिसकी ना कोई मॉनिटरिंग है, ना ये किसी को अकाउंटेबल है, ना किसी को ये जवाबदेह है, इसका कोई चेक एंड बैलेंस ही नहीं है। 2022 से पहले हमारा ये ख्याल था कि पाकिस्तान आर्मी चीफ के ऊपर किसी की नज़र होती होगी, शायद ISI की नज़र होती होगी, MI की नज़र होती होगी, कोई उसके ऊपर चेक एंड कंट्रोल बैलेंस होता होगा कोर कमांडर्स का। लेकिन ये पता चला कि ये बातें सिर्फ मफरूज़े थे। और ख़ास करके जब एक आर्मी चीफ को एक्सटेंशन मिलती है, एक्सटेंशन ना भी मिले तो आर्मी चीफ जो है वो अकाउंटेबल नहीं है किसी को, लेकिन एक्सटेंशन मिलने के बाद उसके पास जो हल्का फुल्का थोड़ा सा धीरा सा उसके ऊपर को कमांडर्स का जो एक उसके ऊपर एक मॉरल प्रेशर होता है जो उससे बहुत जूनियर नहीं होते, जिसको आप कह सकते हैं फर्स्ट अमंग द इक्वल्स, यानी जो टॉप के 15-20 लोग हैं, 20 कह लें, 15 कह लें, 18 कह लें, 17 कह लें, उनके दरम्यान में जो एक पेयर प्रेशर है, जो नज़र का एक मॉरल प्रेशर है, जो जिसको फर्स्ट अमंग द इक्वल्स कहते हैं, वो चीज़ भी खत्म हो जाती है एक्सटेंशन से। तो 2022 में हमने आर्मी चीफ के ऑफिस की अनअकाउंटेबिलिटी और एक्सटेंशन का जो डिजास्टर है कि पाकिस्तान के एक्स आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा किस तरह से अपनी जो भी उनकी सोच समझ थी उसके हवाले से हुकूमतें बनाते रहे, गिराते रहे, फैसले करते रहे, खारजा ताल्लुकात में करते रहे। हर हफ्ते दुनिया भर के, अमेरिका के चार्ज डी फेयर, बरतानिया के हाई कमिश्नर, कोई मतलब हर वक्त वो मुलाकातें करते रहे और कोई ये पूछने वाला नहीं था, कोई कोई क्वेश्चन रेज करने वाला नहीं था, कोई क्वेश्चन रेज कर ही नहीं सकता। तो आर्मी चीफ के ऑफिस की जो पोजीशन की खराबियां हैं वो बड़ी खुल के 2022 में हमारे सामने आई हैं। पाकिस्तान में कोई सिविलियन इदारा ऐसा नहीं है जो इस चीज़ के ऊपर कोई पोजीशन ले सकता है, इसका मुहासबा कर सकता है, लेकिन इस पर डिबेट होने की ज़रूरत है। सबसे ज़्यादा ये खुद आर्मी हाई कमांड की ज़रूरत है कि आर्मी चीफ के ऑफिस की एक अकाउंटेबिलिटी का मैकेनिज्म डिसाइड किया जाए। आर्मी चीफ को जो हैसियत हासिल है पाकिस्तान में, दुनिया में कहीं पर भी किसी को हासिल नहीं है और इसका एनालिसिस करना बहुत ज़रूरी है। और वैसे भी पाकिस्तान के जो आर्म फोर्सेस हैं उसमें एयरफोर्स भी है, PAF, उसमें नेवी भी है, उसमें चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ का ऑफिस भी है, उसमें न्यूक्लियर कमांड भी है। तो इन सब का एक इनपुट होना चाहिए और सिर्फ आर्मी चीफ को जो एक बहुत ही मरकजी किस्म का मुकाम और सेंट्रल पोजीशन दे दी गई है पाकिस्तान की स्कीम ऑफ थिंग्स के अंदर, और बाय वर्च्यू ऑफ दैट उसकी जो पॉलिटिक्स के ऊपर उसका होल्ड है, ये प्रॉब्लम नंबर 1 है इस वक्त पाकिस्तान का। जब तक पाकिस्तान इस प्रॉब्लम को एड्रेस नहीं कर सकता, पाकिस्तान की बका नहीं है, उसकी निजात नहीं है, उसका कोई बेहतर फ्यूचर जो है वो नहीं हो सकेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको समझने की, और इसको बुरी जुबान से समझने की जरूरत नहीं है। इस पे एक लॉजिकल, तमीज से, मुदबाना तरीके से, इज्जत के साथ, इंटेलेक्चुअल तरीके से, इंटेलिजेंट तरीके से इस इशू को डिबेट करने की
ہمیں ضرورت ہے. دوسرا اسی خرابی سے لمیٹڈ وہ خرابی ہے جہاں جنرل باجوہ نے جو کچھ کیا، جیسے کہ احمد نورانی کی سٹوری سے ہمیں پتہ چل چکا ہے، اور وہ احمد نورانی کی سٹوری ابھی صرف ہے 10%. وہ خود کہہ رہے ہیں کہ 10% ہی ہے، 10-20% سے زیادہ حقائق اس میں بھی نہیں آئے. لیکن کس طرح سے جنرل باجوہ کا خاندان اس پورے جو پولیٹیکل سسٹم تھا جس میں وہ انٹرنس تھے اور وہ بہت پاورفل پوزیشن میں تھے، اسی دریں اثنا ان کا خاندان اس کے اثاثوں میں کتنا بے تحاشا اضافہ ہوا، اور جس سے کس طرح انتہائی مشکل سوالات جو ہیں جنرل باجوہ کے اور ان کی فیملی کے بارے میں ریز ہوتے ہیں. لیکن جنرل باجوہ جو کچھ بھی کر رہے تھے وہ اپنے لیے کر رہے تھے، اپنے آئیڈیاز کی خاطر کر رہے تھے. اس کا پاکستان کی قومی سلامتی کے ساتھ، پاکستان کے مستقبل کے ساتھ، پاکستان کے انٹرسٹ کے ساتھ یا آرمی کے انٹرسٹ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا. لیکن جب ان پہ تنقید ہوئی میڈیا کی طرف سے، شہید ارشد شریف کی طرف سے، عمران ریاض کی طرف سے، اور بہت سے لوگوں کی طرف سے، سینیٹر اعظم سواتی کی طرف سے، تو جنرل باجوہ نے سکسیسفلی اپنے آپ کو آرم فورسز آف پاکستان اور پاکستان آرمی کا جو ایک ریسپیکٹڈ پوزیشن ہے اس کے پیچھے اپنے آپ کو چھپا لی. یہ دوسرا بہت بڑا پرابلم ہے کہ کوئی بھی جس طرح سے سول بیوروکریسی کے اندر کوئی روگ کیریکٹرز ہو سکتے ہیں، اچھے بھی ہیں برے بھی ہیں، زیادہ تر لوگ اچھے ہوں گے لیکن برے بھی ہیں. اس طرح سے اگر آرمی چیف جو ہے وہ غلطیاں کرتا ہے، غلط ایکشن کرتا ہے جو اس کو نہیں کرنے چاہیے، اس کی اکاؤنٹیبلٹی کا سوال اٹھتا ہے، تو وہ اپنے آپ کو فوج کے پیچھے چھپا لیتا ہے. یہ فیسلٹی پاکستان میں کسی اور کو اویلیبل نہیں ہے، یہ ڈسٹرکٹ مینجمنٹ والوں کو اویلیبل نہیں ہے، یہ پولیس والوں کو اویلیبل نہیں. یہ صرف 2 جگہیں ہیں جہاں یہ پوزیشن ایکسرسائز کی جا رہی ہے، ایک فرام دی چیف آف دی آرمی یا آرمی کی طرف سے، اور دوسری طرف سے جوڈیشری کی طرف سے. تو 2 قسم کی سیکرڈ کاؤز ہمارے سامنے آتی ہیں پاکستان کے نظام میں، اور یہ پاکستان کا جو کانسٹیٹیوشنل لیگل ایڈمنسٹریٹو سسٹم ہے اس کی یہ دونوں خرابیاں بہت کھل کے 2022 میں ہمارے سامنے آئی ہیں جن پہ ہمیں ڈیبیٹ کرنے کی ضرورت ہے. ایک نعرہ بار بار لگایا گیا آرمی آفیسرز کی طرف سے کہ چیف از آرمی، آرمی از چیف. یہ بڑی انسلٹنگ بات ہے اتنی بڑی فوج کے لیے جس کی تعداد 5-6 لاکھ لوگ ایک وقت میں فوج میں سرو کرتے ہیں. ملینز آف پاکستانیز جو ہیں انہوں نے آرم فورسز آف پاکستان کے اندر سرو کیا ہے 1947 سے اب تک. جو مائیں ان آفیسرز کو اور جوانوں کو جنم دیتی ہیں انہوں نے کوئی جی ایچ کیو کا یونیفارم نہیں پہنا ہوتا. وہ پاکستان کی قوم سے ان کا تعلق ہے. افواج پاکستان، آرم فورسز آف پاکستان پاکستانی قوم کا ایک قیمتی ریسپیکٹڈ اثاثہ ہے. اس کے بارے میں یہ مائنڈ باگلنگ، مائنڈ انسلٹنگ اسٹیٹمنٹ دینا دی چیف از دی آرمی اینڈ آرمی از چیف، یہ انتہائی انسلٹنگ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پی ایم اے کے کورس کے اندر اور پی ایم اے سے ہی شروع کر دینا چاہیے. پی ایم اے کے کورس کے اندر یہ لکھا ہونا چاہیے کہ کبھی کوئی یہ جملہ، یہ فضول جملہ نہیں دہرائے گا کہ آرمی از چیف اینڈ چیف از آرمی. آرمی چیف جو ہے وہ محض 3 سال کے لیے آتا ہے، اس نے آرمی کو لیڈ کرنا ہے، اس کے مینجمنٹ شٹل کرنے ہیں، اس کا کوئی گاڈ کمپلیکس نہیں ہونا چاہیے. آرمی بہت بڑا ریسپیکٹڈ نیشنل انسٹیٹیوشن ہے. اس کو کوئی ایک آدمی کے ساتھ آپ نتھی نہیں کر سکتے، اس کو ایک آدمی کی ذات جو میں کنورٹ آپ کسی صورت نہیں کر سکتے. یہ بھی فلو جو ہے 2022 کے پرابلم سے بہت کھل کے ہمارے سامنے آئے. پھر جو چیز ایکسٹینشن بہت بڑا جرم ہے. یہ ایکسٹینشن کا جرم پہلے کیانی صاحب نے کروایا آصف علی زرداری سے. آصف علی زرداری صاحب نے اس کا بڑا بھرپور فائدہ اٹھایا، انہوں نے حکومت کو تحفظ دیا، انہوں نے اس کو سیکیور کر لیا. عمران خان صاحب ان کے مقابلے میں بہت بھولے تھے. آصف علی زرداری ایک میکیویلین کیریکٹر تھے، ان کو پالیٹکس کی ڈائنامکس کا اندازہ تھا. عمران خان کو پاکستان کی پالیٹکس کا قطعی طور پہ کوئی اندازہ نہیں تھا. عمران خان نے اپنے سارے انڈے جو ہیں وہ آرمی چیف اور ISI کے ڈبے میں ڈال دی اور باقی سب کے ساتھ انہوں نے جھگڑا کر لیا. آصف علی زرداری کے ایکسٹرنل سپورٹرز تھے. جب آصف علی زرداری کی ٹینشن ڈیولپ ہوتی تھی جنرل کیانی سے، GHQ سے، امریکہ ان کے لیے کھڑا ہو جاتا تھا. ہمیں اچھی طرح سے یاد ہے جب میمو گیٹ پہ ٹینشنز پیدا ہوئیں تو کتنی زیادہ سپورٹ ان کو باہر سے مل رہی تھی، مغربی ذرائع ابلاغ سے، امریکہ کی حکومت سے، اسٹیٹ ڈپارٹمنٹس. عمران خان کی بہت بڑی پولیٹیکل نائیوٹی اور مسٹیک تھی، وہ پاکستان کی پالیٹکس کے ڈائنامکس کو نہیں سمجھ سکے. اللہ کرے کہ اب اس سارے پروسیس سے گزرنے کے بعد جو کچھ انہوں نے دیکھا ہے، بہت انہوں نے اسٹرگل کی ہے، ان کو سمجھ آئی ہو کہ پالیٹکس کیا ہے. بہرحال ایکسٹینشن ایک جرم ہے. آصف علی زرداری نے ایکسٹینشن اپنی خاطر دی تھی. عمران خان صاحب نے بھی کسی قوم کی خاطر ایکسٹینشن نہیں دی تھی. عمران خان نے بھی جب جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن دی یہی سوچ کے دی تھی کہ میری حکومت کی سٹیبلٹی کے لیے ضروری ہو. آصف علی زرداری نے بھی جرم کیا تھا، انفارچونیٹلی عمران خان صاحب نے بھی جرم کیا تھا. آصف علی زرداری نے کبھی اس کو مانا نہیں. عمران خان کی گریٹنس ہے کہ عمران خان نے مانا کہ میں نے جب جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن دی تھی وہ میں نے غلط کیا تھا، مجھے وہ ایکسٹینشن نہیں دینی چاہیے تھی. یہی چیز عمران خان کو پاکستان کی سیاست میں ممتاز کرتی. لیکن کسی آرمی چیف کو کبھی کسی بھی ایکسکیوز پہ ایکسٹینشن نہیں ملنی چاہیے. پاکستان آرمی میں ایک جنرل تیار ہو کے نیچے سے اوپر آتا ہے. دے آر آل فلی کیپیبل.
کوئی انہوں نے ایٹم بم بنانا ہے بھی نہیں وہاں پہ, انہوں نے بیسک مینجمنٹ ہی کرنی ہے. پاکستان آرمی نے دنیا نہیں فتح کرنی, پاکستان آرمی کی کوئی گلوبل رسپانسبلٹیز نہیں ہے, پاکستان آرمی کو ایک بیسک ایڈمنسٹریٹر چاہیے. اینڈ ایوری 3 اسٹار جنرل جو لیفٹیننٹ جنرل ہوتا ہے وہ پاکستان آرمی کا چیف بن سکتا ہے آن دی بیسس آف سینیورٹی. یہ ایکسٹینشن ایک انتہائی زہر قاتل ہے پاکستان کی ریاست کے لیے, پاکستان کی آرمی کے لیے, اور اس ایکسٹینشن کے پورے پروسیس نے پاکستان کا کنڈا کر دیا ہے گزشتہ 3-4 برس میں. یہ ایک امپورٹنٹ چیز 2022 میں ہمارے سامنے آتی. آئی ایس آئی کی جو پاورز ہیں ان کنٹرولنگ پالیٹکس, آرمی چیف کے پاس کوئی پاور نہیں ہے, اس کے کور کمانڈر اس کی خاطر کوئی الٹا سیدھا کام کرنے کو تیار نہیں ہے. پاکستان آرمی کے ریگولر آفیسرز اپنے چیف کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتے, نہ کرنا چاہتے ہیں. It is because of the incursion of the inter-services intelligence into the politics of Pakistan کہ یہ تمام تباہی جو مچی ہے یہ ہمارے سامنے آئی. اب اس میں وے فارورڈ کیا ہے؟ پہلی بات یہ ہے کہ آئی ایس آئی از اے ویری امپورٹنٹ نیشنل انسٹیٹیوشن. آف آل دی انسٹیٹیوشنس جو اس وقت پاکستان کی نیشنل سیکورٹی سے ڈیل کرتے ہیں, ان میں غالباً سب سے جو امپورٹنٹ کی انسٹیٹیوشن اس وقت کا ہے اور فیوچر کا ہے وہ آئی ایس آئی ہے. لیکن آئی ایس آئی جو ہے شوڈ بی اکاؤنٹیبل ٹو دی پرائم منسٹر آف پاکستان, ٹو دی الیکٹڈ پرائم منسٹر. اس کے لیے ضرورت کیا ہے کہ ڈی جی آئی جو ہے وہ یا تو ایک سول بیوروکریٹ ہو یا وہ ڈسٹرکٹ مینجمنٹ سے ہو. سب سے پریفریبلی تو اس کو پولیس سے ہونا چاہیے, جس طرح سے ہندوستان میں رو اور آئی بی کے چیفs پولیس سروس سے یا ان کی اپنی سروس سے آتے ہیں. وہ کبھی بھی وہاں پہ کوئی آرمی آفیسر کو انہوں نے رو یا آئی بی کا ہیڈ نہیں لگایا. لیکن اگر ہم کسی جنرل کو لے کر بھی آتے ہیں ڈی جی آئی بنانے کے لیے, تو پھر پہلا سٹیپ یہ ہے کہ ان کی آرمی سے ریٹائرمنٹ ہونی چاہیے, ان آرمی سے ان کی پینشن ہو جائے. اس کے بعد وہ سمپلی اکاؤنٹیبل ہوں ٹو دی پرائم منسٹر آف پاکستان اینڈ اکاؤنٹیبل ہوں ٹو دی پارلیمنٹ اینڈ ٹو سینٹ کمیٹیز. اور جب چاہے سینٹ ڈی جی آئی کو بلائے, وہ ڈی جی آئی آ کے ان کیمرہ یا ویزیبل بریفنگ وہاں پہ دے. اسی طرح سے جو 12 ڈی جیز ہیں جو ڈی جی آئی کے نیچے کام کرتے ہیں, دی آل شوڈ آئیدر بی ریٹائرڈ آفیسرز فرام دی آرمی جو ایک دفعہ انڈکٹ ہوں اور ریٹائر ہو جائیں, کمپیٹنٹ لوگ ہوں کسی نہ کسی بیسک ایگزام کے ذریعے, جیسے آرمی آفیسرز کا ایک بیسک سلیکشن پروسیس ہے ڈسٹرکٹ مینجمنٹ گروپ آف پولیس میں آنے کے لیے, اسی پروسیس کو. اور اس میں ریوالونگ ڈور ختم ہو جانا چاہیے. ریوالونگ ڈور یہ ہے کہ آرمی آفیسرز, کرنل اور بریگیڈیئرز فاٹا سے اٹھتے ہیں, کوئٹہ سے اٹھتے ہیں, آ جاتے ہیں آئی ایس آئی میں, 3 سال وہاں لگاتے ہیں, واپس آرمی میں اپنی پوزیشن ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں. اور اب یہ بھی سلسلہ ہو گیا کہ آئی ایس آئی چیف جو ہے وہ تو آرمی چیف بن سکتے ہیں. اس پروسیس کو 4th 5th ختم ہونا چاہیے. ظاہر ہے میرے کہنے سے ختم نہیں ہوگا, اس پہ ایک نیشنل ڈبیٹ کی ضرورت ہے. ڈی جی آئی اکاؤنٹیبل اونلی ٹو دی پرائم منسٹر آف پاکستان. ڈی جی آئی کین اونلی بی اے ریٹائرڈ آرمی آفیسر. جب آئے تو اس کو فوری طور پہ ریٹائرمنٹ لے لے, یا ڈسٹرکٹ مینجمنٹ سے ہو یا پولیس سے ہو. اکاؤنٹیبل ہو ٹو دی پرائم منسٹر, اکاؤنٹیبل ہو ٹو دی پارلیمنٹ. اور جیسے ہی یہ سول آفیسرز ہوں گے آئی ایس آئی کے ٹاپ کے اوپر, ریٹائرڈ آرمی آفیسرز, ڈسٹرکٹ مینجمنٹ اور پولیس, تو آٹومیٹکلی ان کو عدالتیں بلائیں گی. وہ اکاؤنٹیبل ہوں گے ٹو دی سینٹ سب کمیٹیز اینڈ ٹو دی کورٹس. اور آئی ایس آئی کا جو پولیٹیکل ونگ ہے جو پاکستان کی انٹرنل ڈومیسٹک پالیٹکس میں انٹرفیئر کرتا ہے, ایم این ایز ایم پی سے ملتا ہے, ان کو لالچ دیتا ہے, ڈراتا دھمکاتا ہے, لوگوں کی ویڈیوز بناتا ہے, اس پولیٹیکل ونگ کا 4th 5th خاتمہ ہو جانا چاہیے. اور اگر جنرل عاصم منیر کے زمانے میں ہی وہ یہ سٹیپ اٹھائیں تو ہسٹری میں اپنا نام لکھوائیں گے. 3 سال کی ایکسٹینشن سے کسی آرمی چیف جنرل باجوہ کی جو لیگیسی بن رہی ہے اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ ایکسٹینشن سے کسی آرمی چیف کی لیگیسی نہیں بنی. جنرل عاصم منیر کی لیگیسی بن سکتی ہے اگر وہ بہتر اقدامات اٹھائیں گے آرمی اور لوگوں کے درمیان میں جو خلیج حائل ہو چکی ہے, جو ایک دیوار کھڑی ہو گئی ہے, اس دیوار کو ختم کریں گے. یہ جو مار دھاڑ کا سارا پروسیس ہے اسے ختم کریں گے. اور آئی ایس آئی کو بہت بڑی ریفارم چاہیے, بیکاز فیوچر کا بھی سب سے امپورٹنٹ انسٹیٹیوشن جو ہے, اب نہیں ہونے لگی جنگیں, ٹینک کی, بیٹل کی, بہت بڑی بڑی جنگیں نہیں ہوں گی. جو جنگ مسلسل 24 گھنٹے ہو رہی ہے وہ انٹیلیجنس کی وارفیئر ہے, انفارمیشن کی وارفیئر ہے, نیریٹو شیپنگ کی وارفیئر ہے, جس کے لیے آئی ایس آئی کی ریفارم کرنا اور اس کے آفیسرس کی سیلری انٹرنیشنل مارکیٹ سیلریز کے برابر ہونی چاہیے. ان کی انڈکشن کسی انتہائی کمپیٹیٹو پروسیس سے ہونی چاہیے. ان کو مکمل دسترس ہونی چاہیے آن دا سبجیکٹ آف انٹرنیشنل ریلیشن. کنٹری کی انٹرنیشنل پولیٹیکل ہسٹری ہے, کنٹری کے جو لا ہیں, انٹرنیشنل لا, انٹرنیشنل اکنامکس, آرٹیفیشل انٹیلیجنس, اس قسم کے سبجیکٹس کے اوپر ایگزام دے کے وہ آئیں اور مسلسل ان کی ٹریننگ ہو, مارکیٹ ان کی سیلریز ہو, اضافہ ان کا ہو, ان کی انٹرنیشنل پلیسمنٹ ہو, ان کو دنیا کی یونیورسٹیوں میں پڑھنے کا موقع ملے اور وہ واپس فوج میں نہ جا سکتے ہوں, بلکہ ہندوستان کی طرح جس طرح ان کی را ہے اور جس طرح سے ان کی انٹیلیجنس بیورو ہے اس طرح کا ان کا رول ہو, تو پاکستان کے پولیٹیکل سسٹم کو بڑا اس کو ایک بہتری جو ہے وہ مل سکتی ہے.
فائنلی پاکستان کے پولیٹیکل سسٹم میں، پاکستان میں پریزیڈینشیل پولیٹیکل سسٹم کو پہ غور کرنے کی ضرورت ہے، بیکاز پاکستان کا ویسٹ منسٹر پارلیمنٹری سسٹم جو ہے یہ پوری طرح سے فیل ہو چکا ہے. اس کے اندر سے کوئی بھی بہتری کرنے کی اس کے اندر کیپیسٹی ان بلڈ ہے ہی نہیں. اس میں چاہے عمران خان ہو، چاہے نواز شریف ہو، چاہے کوئی اور بندہ آ جائے، یہ سسٹم بالکل ڈیلیور نہیں کر سکتا. یہاں پر ایک ڈائریکٹلی الیکٹڈ پریزیڈنٹ ہونا چاہیے، اس کا طریقہ نکالا جا سکتا ہے. ڈائریکٹلی الیکٹڈ گورنرز ہوں، صوبوں کو ڈیوائڈ کر کے چھوٹے صوبے بنانے کی ضرورت ہے. 2022 میں بہت اور بھی ایشوز کھڑے ہوئے، لیکن یہ سم آف دی ایشوز ہیں جو میں سمجھتا ہوں جو خرابیاں، کنسیپچل فیلیئرز ہیں ہمارے سامنے آئے ہیں. جب تک ہم ان کنسیپچل فیلیئرز کو ایڈریس نہیں کریں گے، پاکستان کا سروائیول جو ہے وہ خطرے میں رہے گا. تھینک یو.